یہ دشت یہ دریا یہ مہکتے ہوئے گلزار، اس عالم میں امکان میں ابھی کچھ بھی نہیں تھا۔ ایک جلوہ تھا سو گمتا حجابات عدم میں، ایک عکس تھا سو منتظر چشم یقین تھا۔ یہ موسم خوشبو یہ گہر تاب یہ شبنم، یہ رونق ہنگامہ کونین کہاں تھی؟ گلنار گھٹاؤں سے یہ چھنتی ہوئی چھاؤں، گلنار گھٹاؤں سے یہ چھنتی ہوئی چھاؤں، یہ دھوپ دھنک دولت دارین کہاں تھی؟ یہ نکہت احساس کی مکروز ہوائیں، دلدار یہ الہام سے مہکے ہوئے لمحات، دو شیزائے انواز کی تسبیح کے تیور، کس کنج تصور میں تھے مصروف مناجات۔ شیرازائے آئین قدم کے سبھی آراف، بے ربطی اجزائے سوالات میں گم تھے۔ یہ رنگ یہ نئے رنگ یہ اور رنگ یہ سب رنگ، ایک پردہ افکار و خیالات میں گم تھے۔ یہ پھول یہ کلیاں یہ چٹکتے ہوئے غنچے، بے آب و ہوا تشنہ و آیات و مناجات، یہ برگ یہ برکھا یہ لچکتی ہوئی شاخیں، بیگانۂ آداب سحر بے نم جذبات، کوثر کے جھرنوں سے پھسلتی ہوئی کرنیں، ایک خواب مسلسل کے تحیر میں نہاں تھی۔ چپ چاپ فضاؤں میں مچلتی ہوئی لہریں، ماحول کے بے نت کے تصور پہ گراں تھی۔ غم خانہ ظلمت نہ کوئی بزم چراغاں، خورشید نہ مہتاب نہ انجم نہ کواکب، شورش گئے گن تھی نہ یہ آواز دمادم، تفریق منو تو نہ مساوات و مراتب، ہنگامہ شادی نہ کوئی مجلس و ماتم، یلغار حریفاں نہ جلوس غم یاراں، آنکھوں میں کوئی زخم نہ سینے میں کوئی چاک، انبوئے رقیباں نہ رخ لالائے عذرا، افلاک کا احساس نہ پندار زر و سیم، بخشش کے تقاضے نہ یہ دریوزہ گری تھی۔ پتھر کا زمانہ تھا نہ شیشے کے مکاں تھے، یہ عقل کا دستور نہ شوریدہ سری تھی۔ مقتول کی فریاد نہ آواز قاتل، مقتل تھے نہ شارگ میں لہو تھا نہ ہوس تھی، دربار نہ لشکر نہ کوئی عدل کی زنجیر، دل تھا نہ کہیں تیرگی کنج قفس تھی، رہبر تھے نہ منزل تھی نہ رستے نہ مسافر، قندیل نہ جگنو نہ ستارے نہ گوہر تھے، یہ ابیز و اسود نہ ابو جد نہ زر و سیم، انسان نہ حیوان نہ حجر تھے نہ شجر تھے، ہر سمت مسلط تھے تحیر کے طلسمات، جیسے کسی مدفن میں ہو صدیوں کا کوئی راز، جس طرح کسی اجڑے ہوئے شہر کے سائے، یا موت کی ہچکی میں پگھلتی ہوئی آواز، جیسے کسی گھر میں صف ماتم کی خاموشی، یا دشت و بیاباں میں نزول شب آفات، جیسے کسی کوثر پہ تنہا کوئی خیمہ، یا شام غریباں کے تصور میں سماوات۔ ہولے سے سرکنے لگی ہستی کے حجابات، دھیرے سے ڈھلنے لگا تخلیق کا آنچل، چھن چھن کے بکھرنے لگا شہراز آئے کن کن، رم جھم سے برسنے لگے احساس کے بادل، پلکیں سی جھپکنے لگی دوشیزہ کونین، ہلچل سی ہوئی پیکر عالم کی رگوں میں، آفاق کے سینے میں دھڑکنے لگی کرنیں، شہرازائے کن ڈھل بھی گیا تھا فیکوں میں، ہر سمت بکھرنے لگی وجدان کی کرنیں، کرنوں سے کھلے رنگ تو رنگوں سے گلستان، بیدار ہوئی خواب سے خوشبو رگے گل، خوشبو سے مہکنے لگا دامان بیاباں، دامان بیاباں میں نہا سینہ برفاب، برفاب کے سینے میں تلا تم بھی شرر بھی، اعجاز لب کن سے ہوئے خلق بیک وقت، صحرا بھی سمندر بھی کہکشاں بھی شجر بھی، پھر حدت تخلیق کی شدت سے پگھل کر جاگے کئی طوفاں تہ سینہ برفا، ہر موج تھی پردائے آغوش تلا تم، ہر قطرے کا دل صورت بے خواب سیماب، شانوں پہ اٹھائے ہوئے بارے کف سیلاب، بے سمت بھٹکنے لگی منہ زور ہوائیں، منہ زور ہواؤں کے تھپیڑوں کی دھمک سے
دل بن کے دھڑکنے لگے بے رنگ فضائیں، بے رنگ فضاؤں کے تحیر کی کسک میں پنہاں تھے شب و روز سے آلودہ زمانے، بے انت زمانوں کے افق تھے نہ حدیں تھی، آخر دیا ترتیب انہیں دست خزاں نے۔ پھر چشم تحیر نے یہ سوچا کہ فضا میں شاداب یہ گلزار طرب کس کے لیے ہو، یہ کون ہوا باعث تخلیق دو عالم، یہ ارض و سما کیوں ہے، یہ سب کس کے لیے ہے، تزین میں ہو انجم میں افلاک کا باعث، ہے کون جو خلوت کے حجابوں میں چھپا ہے، تخلیق رگ و ریشہ و کونین کا مقصد، ہے کیا جو سرے لوح شب و روز لکھا ہے کس کے لیے اشوائے بلقیس سے تصور، یہ غمزدہ رخسار جہاں کس کے لیے ہے، آرائش خال و خد ہستی کا سبب کون، یہ انجمن کون و مکاں کس کے لیے ہے۔ پھر ریشم انوار کا ملبوس پہن کر ظاہر ہوا ایک پیکر صد رنگ بصد ناز، نکھرے کئی بکھرے ہوئے رنگوں کے مناظر، فطرت کی تجلی ہوئی آمادہ اعجاز، وہ پیکر تقدیس، وہ سرمایہ تخلیق، وہ قبلہ جاں مقصد تخلیق دو عالم، وجدان کا معیار محو مر کا محور، وہ قافلہ سالار مزاج بنی آدم، وہ منزل ارباب نظر فکر کی تقسیم، وہ کعبہ تقدیر دو عالم رخ احساس، وہ بزم شب و روز کا سلطان معظم، وہ رونق رخسارہ فیروزہ و الماس، وہ شعلگی شمع حرم تابش خورشید، وہ آئینہ حسن رخ ارض و سماوات، وہ جس سے رواں موج تبسم کی سبیلیں، وہ جس کے تکلم کی دھنک چشمہ آیات، وہ جس کا ثناخواں دل فطرت کا تکلم، ہستی کے مناظر خم ابرو کے اشارے، آفاق ہیں دامن کی صباحت پہ تصدق، قدموں کے نشان ڈھونڈتے پھرتے ہیں ستارے، اس رحمت عالم کا قصیدہ کہوں کیسے، جو مہر عنایات بھی ہو ابر کرم بھی، کیا اس کے لیے نظر کروں جس کی ثنا میں سجدے میں ہوں الفاظ بھی سطریں بھی قلم بھی۔